سنیوں کے دل کی بہار شاہ گیلانی، سنیوں کے دل کی بہار شاہ گیلانی، سنیوں کے دل کی بہار شاہ گیلانی، شاہ گیلانی، شاہ گیلانی، شاہ گیلانی. الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى، خصوصا علی محمد المدنی المصطفى وعلی آله واصحابه اولی الصدق والصفا، اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى جل جلاله في القرآن المجید والفرقان الحمید، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب. والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا ختم ہو جائے تو آپ کو سوٹ کرتی ہے؟ مجھے دو منٹ میں کہیں گے تو دو منٹ آج کس قدر میری خوش نصیبی ہے کہ خواجہ غریب نواز سلطان ہند سرکار کی اولاد کا ایک صاحبزادہ بھی جلوہ کر رہا ہے، حضرت خواجہ خواجگان رئیس المجددین حضرت پیر میر علی شاہ صاحب گولوی رحمۃ اللہ کا نور نظر، اور دربار عالیہ علی پور شریف کا ایک عظیم مجدد. میں نے اپنی کتاب میں ان کا اسم گرامی جس جگہ بھی ہے مجدد کر دیا، مجدد علی پوری کے نام سے. خواجہ گولوی رحمۃ اللہ کا اسم گرامی مجدد گولڑا کی کر کے لکھا ہے، ان کا نام مجدد علی پوری کر کے لکھا ہے. تو یہ سب لوگ تشریف فرما ہیں، اور خواجہ عیدگاہی رحمۃ اللہ علیہ، خواجہ عبد الکریم صاحب اپنے وقت کا عظیم ترین انسان، ہماری مجالس میں آپ کا ذکر بہت اچھائی سے ہوتا ہے، اور بڑے محبان آل بیت میں سے، ان کی درگاہ پر اولاد رسول کو بڑی عزت ملتی تھی. اور دیگر بزرگان بھی تشریف فرما ہیں، نینوی صاحب، یہ نینوا جو ہے نا یہ کربلا کے ناموں میں سے ایک نام ہے نینوا، حضرت امام جنت وقام کی شہادت عظمیٰ کے بعد جو دفن کرنے کا کام ہے یہ نینوا کے لوگوں نے کیا، یہ اس شہر کے سادات میں سے. جب نینوا کا نام سنتا ہوں تو کلیجہ پھٹنے لگتا ہے کہ جس وقت شہزادہ رسول کی لاش مبارک بے کور و کفن پڑی ہوئی تھی، اس وقت جس شہر کے لوگوں نے آپ کی تجہیز و تکفین کا اہتمام کیا ہے وہ نینوا کے رہنے والے، اور نینوا ہی کے لوگ اس بات کے راوی ہیں، مسخر رسول و جبین ہو کہ جنات آپ کا برسیہ پڑھ رہے تھے، مسخر رسول و جبین ہو فلہو بریق فی الحدود، مسخر رسول و جبینہ فلہ بریق فی الخدود، ابواہ من اولیاء قریش جدہ خیر الجدود. ابھی وہ فرما رہے تھے کہ کوئی نبی بدصورت نہیں ہوتا، وہ نبی کیا، نبی کے خاندان کے لوگ بھی بدصورت نہیں ہوتے.
حسن کی لاش پہ گھوڑے دوڑا دیے گئے, یہ ان کا حال بیان کرتا ہے. مسخر رسول جبینہ فلہ بریق فی الخدود, حسین تیرے چہرے کی چمک بتاتی ہے کہ تمہیں دست مصطفیٰ نصیب ہوا ہے. معلوم ہوتا ہے کہ شہادت کے بعد بھی تیرے جد کریم نے میدان کربلا میں آ کے تیرے چہرے پہ ہاتھ پھیرا ہے, تیرے چہرے کی چمک شہادت دے رہی ہے کہ تو حسین. ناروں کی کثرت سے ذرا گریز کرو تاکہ پورا وقت استعمال ہو سکے. نعرے سے سہارا بڑا ملتا ہے. ہم نے پنجاب میں ایک مولانا تھے, 5 روپے فی نعرہ کے حساب سے معاوضہ دیا گیا. جب میری تقریر فیل ہو جانے پر آ جائے تو تمہیں نعرہ لگانا, تو ہر نعرے کے 5 روپے وہ دیا کرتے. تو نعرہ بڑی قیمتی چیز ہے, لیکن اس وقت چونکہ بڑے نازک مرحلے میں داخل ہو چکا ہے, تو ایسے وقت میں اس کا ایک ایک لمحہ صحیح طور پر استعمال کرنے کی ضرورت ہے. میں نے قرآن مجید میں سورہ حدیث کی آیت نمبر 3 پڑھی ہے. اگر آپ بیضاوی شریف دیکھیں تو اس میں نمبر 4 لکھا ہوتا ہے. تو اس نمبرنگ سے آپ کو پریشانی نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ وہ مذہباً شافی ہیں اور امام شافی بسم اللہ شریف کو ہر سورت کا جزء سمجھتے ہیں. تو پہلی آیت بسم اللہ کو شمار کر کے اس آیت کو چوتھی آیت شمار کرتے ہیں. اگر نمبر واری ہے, قرآن مجید نے کیا بات کہی ہے, هو الاول والآخر والظاہر والباطن. اول اور آخر کے درمیان جو واو ہے یہ مفرد کے مفرد پر عطف کے لیے ہے, اور آخری واو جو ہے وہ بھی مفرد کے مفرد پر عطف کے لیے ہے, لیکن یہ درمیان کی واو جو ہے یہ مرکب سے مرکب پر عطف کے لیے ہے. یہ محبوب کبریا اعظم کی ذات پاک, وہی اول ہیں وہی آخر ہیں وہی ظاہر ہیں وہی باطن ہیں. اور یہ ترجمہ بالکل بجا طور پر محدثین اور مفسرین نے کیا ہے کہ اللہ کی ذات پاک, اس کو نہ چھیڑیں. اب میں بوڑھا آدمی, جو میں گرم ہوں گا نا تو پھر میں انشاءاللہ میری آواز ٹھیک ہو آئے گی. اب میں نے 50 میں بولنا شروع کیا ہے, تو میرے ساتھ خود اب کوئی کیا پاکستان میں کیا ہندوستان میں, میرے جتنے بھی کلاس فیلو تھے کسی بھی عقیدے کے تھے وہ سارے اللہ کو پیارے ہو چکے, میں اکیلا ہی رہ گیا. میرا وقت کس وقت آنے والا ہے, تو بولا ہوں بے انتہا, اس لیے آواز میں تھکن ہے. تو ذرا میں آگے چلوں گا تو جوجو گرم ہو جاؤں گا, حیدری بلڈ کا آدمی ہوں, گرمی بہتر ہوگا. ٹھیک, تو عرض ہے اس کا ترجمہ, اللہ اول ہے اللہ آخر ہے وہ ظاہر ہے وہ باطن ہے. یہ ترجمہ بھی صحیح ہے کہ وہی اول ہیں یا سرکار, اول ہیں سرکاری, آخر ہیں سرکاری, ظاہر ہیں سرکاری, باطن ہیں سرکاری, ہر بات کے جاننے والے. اب یہ کس نے کہی ہے, جس کا نام ہے شاہ عبد الحق محدث دہلوی, وہ میرے پاس میں کتاب مدارج النبوت موجود ہے. مولانا عبد الطیف صاحب نہیں آئے ہوئے آج, بھاگ گئے ہیں, بہت اچھا کیا. جس طرح کوئی آدمی تقریر کر کے بھاگ جاتا ہے مجھے سخت گرا گزرتا ہے, ایسا لگتا ہے کہ صرف اسی آدمی کی بات سننے کے لیے ہم بیٹھے ہوئے تھے, ہماری بات سننے کے قابل نہیں ہے. انہوں نے اپنے آنکھوں دیکھا حال بتایا کہ وہ دلی گئے تو شاہ عبد الحق صاحب محدث دہلوی رحمۃ اللہ کے مزار پاک پر لکھا ہوا دیکھا کہ وہ شاہ باقی بلّہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مرید تھے اور ان سے ان کی بیعت تھی. یہ ایسا غلط ہے جیسے چڑھتے سورج کو دیکھے تو کہے آدھی رات. بالکل, جس طرح یہ جھوٹ ہے اس طرح یہ جھوٹ ہے. ان کی وہ کتاب جس کا نام اخبار الاخیار ہے وہ بھی میرے پاس موجود ہے. پوری کتاب میں تمام ہندوستان کے اولیاء اللہ کا ذکر کیا ہے, شاہ باقی بلّہ رحمۃ اللہ علیہ کا ذکر نہیں کیا, نہ امام ربانی مجد الفسانی شیخ احمد سندی رحمۃ اللہ علیہ کا ذکر کیا ہے, کہ ان سے ان کے اختلافات چل رہے تھے. اگر وہ ان کے بیعت ہوتے تو ان کا ذکر کیوں نہ کرتے. انہوں نے ذکر کیا ہے موسیٰ پاک شہید کا اور کہا وہ شیخ ہونا وہ مرشد ہونا, اور مدارج النبوت کے اس پہلا خطبہ ہی یہی ہے, هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء عليم. یہ خطبہ ذکر کیا ہے شاہ عبد الحق صاحب نے, اور اس میں چل کر کے کہتے ہیں کہ اب عبد الحق بن سیف الدین قادری
مدارج مت خود اپنے قلم سے لکھتے ہیں. یعنی کردار کشی مت کرو, اس سے کچھ نہیں بنتا. جس کو جتنی عزت اللہ نے دیا وہ ملے گی. اس کے لیے عقائد کو بگاڑنے سے کچھ نہیں بنتا. شاہ عبدالحق صاحب نے اس جگہ ترجمہ کیا ہے, یہ حضور کے خصوصیات میں سے ہے. آپ میری طرف توجہ کریں گے کیا؟ سبحان اللہ. اگر کسی آدمی نے بے وقت بھی کھجلا نہ تو میں احتجاجاً تقریر بند کر دوں گا. سبحان اللہ. اب میں بھول آدمی ہوں, چلا کے سہار ہوں, ساری رات میں نے جاگ کے گزاری ہوئی ہے, ساری رات کام کرنے والا آدمی ہوں. تو اب اگر میں بات کروں تو کوئی آدمی آپس میں باتیں شروع کر دے, گپے مارنے لگ جائے, یہ بات تو مجھے کسی طرح قبول نہیں ہے. شاہ عبدالحق صاحب محدث دہلوی جو ہندوستان کا معلم اول ہے, اس آدمی نے اپنی اس کتاب کے اندر لکھا ہے کہ یہ وہ اسماء گرامی ہے جن کا اطلاق ذات باری پر بھی آتا ہے, ذات مصطفیٰ پر بھی آتا ہے. ہے نا مزے کی بات. گفتگو کا ایک بنیادی اصول کیا ہے؟ جب تک کوئی کلمہ آپ کو ملتا ہے جو آپ کے معنی کا وزن اٹھائے, تو آپ اس معنی کی ادائیگی کے لیے وہ لفظ استعمال کریں. لیکن جس وقت کوئی معنی آپ کے پاس ایسا ہو جس کی ادائیگی کے لیے آپ کو الفاظ نہ ملے, تو پھر آگے اس کو تلاش کریں. نبی کریم علیہ السلام کا نام پروردگار عالم نے لیا, لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. رسول سے شروع کیا, من انفسکم بیان کیا, اور حریص علیکم بیان کیا, عزیز علیہ ما عنتم بیان کیا. لیکن یہ سارے الفاظ انبیاء و مرسلین پر استعمال ہوتے رہے, لیکن آخر میں چل کر کے پروردگار عالم نے فرمایا وہ مومنوں کے لیے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے. رؤوف اور رحیم دونوں اللہ تعالیٰ کے اسماء ہیں. آپ اپنے ملک کا جو پریزیڈنٹ ہے اس کے بیج اگر چاہیں کہ کوئی اور لگانے دے گا, کوئی سائن جو سربراہ مملکت کے ہیں کوئی اور چاہے تو لگانے دے گا, لیکن پروردگار عالم نے کہا یہ جتنے کلمات بیان کیے ہیں نا تیری عظمت کا بوجھ اٹھانے کے لیے کافی نہیں ہیں, اس لیے میں اپنے اسماء گرامی تجھے دیتا ہوں تاکہ واضح ہو جائے کہ کائنات کی کوئی طاقت تیرا ترجمہ کرنے کے لیے کامیاب نہیں. وہ اول ہے, وہ آخر ہے. اول اور آخر کے بارے میں وہ کون ہے کا سرکار, اس پر قاضی ایاز صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ نے کتاب شفافی تعریف حقوق المصطفیٰ کے اندر تفصیلات لکھی ہیں کہ سرکار کے اسماء گرامی کی خصوصیات کیا ہے. ابھی بتا رہے تھے کہ اسماء مرکب نہیں ہوتے, مرکب کے علاوہ باقی نبیوں کے نام عظیم ہیں, شان والے ہیں, لیکن وہ معنی جو سرکار کے نام میں ہے وہ کسی کے معنی نام ہے. مثلا لفظ یعقوب ہے, یعقوب کے معنی پیچھے پیدا ہونے والا, ٹوینس پیدا ہوئے, جناب عیسو پہلے پیدا ہوئے اور اس کے بعد جناب یعقوب پیدا ہوئے, تو یعقوب کے معنی پیچھے پیدا ہونے والا. عیسیٰ کے معنی کرمزی رنگ کا, موسیٰ علیہ السلام, موسیٰ کا معنی پانی میں سے پایا گیا ہوا کیونکہ پانی میں سے انہیں نکالا تھا, نوح معنی رونے والا, لیکن محمد کے معنی پروردگار تو حمید ہے, تیرا محبوب محمد کیوں ہے؟ بات سمجھ آ رہی ہے؟ کافی توجہ سے بات سنے گا تو بات سمجھ آئے گی. حمید میں نے مطلقاً تعریف کیا ہوا, فعیل کے وزن پر جو عربی ادب میں سیگا آتا ہے وہ اپنے معنی میں نہیں آتا, یا فائل کے معنی میں ہوتا ہے یا مفعول کے معنی میں ہوتا ہے. یہ ایک لمبی تفصیلی بات ہے, اس پر نہیں جانا چاہتا. اتنی بات عرض کرتا ہوں, جو فعیل کے وزن پر سیگے عربی زبان میں آتے ہیں یا وہ فائل کے معنی میں ہیں یا مفعول کے معنی میں ہیں. فائل کے معنی ہوں تو مذکر مونس میں تمیز ہوتی ہے, مونس کے معنی میں ہوں تو مذکر مونس میں تمیز نہیں ہوتی. یہ فرق ہے. یا آپ کے ادب کی ساری کتابوں نے, بلاغت کی ساری کتابوں نے, صرف کی ساری کتابوں نے لکھا ہے. اچھا تو حمید کے پھر کیا معنی ہوں گے؟ کہا حمید کے یہ معنی ہو سکتے ہیں, یا حمید کے معنی محمود ہو سکتے ہیں, یا حمید کے معنی حامد ہو سکتے ہیں. کہا یہاں خدا کی شان کے لائق کون سا ہے؟ کہا اس کے معنی محمود, تعریف کیا ہوا محمد, یہ باب تفیل کا صیغہ ہے, اس کے اندر جو ٹرپلیکیشن ہوتی ہے معنی میں, تین مرتبہ تکرار ہوتا ہے, بہت بہت بہت, ہاں اس
کا معنی یہ ہے کہ میں تو ایک مرتبہ تعریف کیا ہوا ہوں اور تو بہت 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 تعریف کیا ہوا ہے. اب سنی کا مزاج گفتگو سمجھ میں آنا چاہیے. سنی سے یہ سوال کیا جاتا ہے کہ تم سرکار کی بہت تعریف کرتے ہو اتنی رب کی تعریف نہیں کرتے ہو. رب یقیناً اتنی تعریف کا حقدار ہے کہ ساری کائنات اگر زبان بن جائے ساری زندگی تعریف کرے. اللہ تعالیٰ کی تعریف کا کروڑواں حصہ بھی نہیں ادا کر سکتی. لیکن واقعات کی دنیا کیا ہے؟ کا واقعات کی دنیا رب تعریف کیا ہوا ہے سرکار بہت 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 تعریف کیا. اس کا انکشاف کیا حضرت امام فخر الدین رازی جن کا سنہ وفات 606 ہے اور شافی مذہب کا ایک عظیم علم بردار عالم دین ہے اور علوم عقلیہ اور نقلیہ میں ید طولہ رکھتا ہے اور انداز گفتگو میں وہ مہارت تام ہے کہ اگر آپ ہوا بھی لگ جائے رازی کی تو آدمی کی طبیعت بدل جاتی ہے. حضرت امام فخر الدین رازی فرماتے ہیں کسی فائل کے فعل کا اندازہ فائل کی طاقت سے ہوتا ہے. ایک کلہاڑی ہے, کلہاڑی مارنا ہے. اب کلہاڑی مارنا ایک فیل ہے, وہ ایک بچہ مارے تو کتنی کاٹ ہوگی, ایک پہلوان مارے تو کتنی کاٹ ہوگی, رستم زمان مارے تو کتنی کاٹ ہوگی. کا خدا کی تعریف مخلوق کرتی ہے, مخلوق کتنی بھی تعریف کرے اتنی تو نہیں ہو سکتی جتنی رب کرے تو. جس طرح رب کی کوئی انتہا نہیں رب کے فعل کی کوئی انتہا نہیں. انسان کے فعل میں تجدد اور حدوث ہے, انسان ہے, اور پروردگار عالم کے فعل میں دوام ہے. کہا تمہارا فعل کبھی شروع ہوتا ہے کبھی ختم ہوتا ہے. میں نے جو محبوب کی تعریف کی ہے شروع تو ہو گئی ہے لیکن ختم کبھی نہیں. اتنے ہی نعرے مارتے وقت پھر خرچ ہو جاتا ہے. بعد آج حضور کے ختم نبوت پر گفتگو کرنی ہے لیکن وہ اول اور آخر کا چیپٹر ہے. اس کی نیچر کیا ہے؟ رب نے اپنے نام اپنے یار کو دیے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں, ترمذی شریف کی حدیث ہے. مرزا جی کس کھاتے میں ہیں؟ مرزا جی کا کیا ذکر ہے؟ جو پہلے زمانہ گزرا ہے اتنی صدیوں میں نبوت کا مسئلہ کبھی نہیں چھڑا. کہا تمہیں تو بحث ہے نا ختم نبوت پر. ہم ختم کے لفظ کو چھوڑتے ہیں آخر کے لفظ کو لیتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں سرکار دو عالم علیہ السلام نے میری موجودگی میں یہ بات فرمائی کہ انا اول النبیین خلقاً و آخرہم بعثاً. نبیوں کی فہرست بنی کہ جس وقت وہ پیدا ہونا چاہے تو مجھے پہلے پیدا کیا جائے, جب کھڑے کیے جائیں تو سارے آ چکے تو بعد میں بے. اب مرزا جی سے پوچھتے ہیں کیا بات ہے, ختم نبوت کا چیپٹر چھوڑو, کیا کہنے, کیا کہنے, اول و آخر سے یہ مسئلہ حل نہیں ہو جاتا؟ وہی ہے اول وہی ہے آخر, وہی ہے ظاہر وہی ہے باطن, اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف گئے. اسی کے جلوے اول بھی وہی ہیں آخر بھی وہی ہیں. اگر آپ کی کتابیں اس کی حمایت نگرد اصول فلسفہ کل شاید یرجو الی اصلہ, آم کی گٹھلی آپ نے لگائی زمین میں دفن کر دی, خالص گٹھلی تھی نا, لیکن جس وقت زمین سے نکلی تو ایک کونپل سی نکلی, کونپل ڈنٹھل بن گئی, ڈنٹھل پودا بن گئی. کتنے روپ اس نے بدلے, بدلتے بدلتے پیڑ بن گئی, پیڑ کے ساتھ گدے لگ گئے, گدے کے ساتھ شاخیں لگ گئیں, شاخوں کے آگے برادہ لگ گیا اور برادے کے آگے پھر پھل لگنے لگے. اور دفن کی تھی تو پیلے رنگ کی لکڑی جیسی گٹھلی تھی, اب جب اوپر جا کے لگی تو وہ آم ہے. اوپر اس کے دیکھا تو سب سا چمڑا ہے, درمیان میں گودا ہے,
جس وقت آخر جب اس کو ادھیڑ کے دیکھا تو بیچ میں سے اصل وہ گٹھلی نکل آئی, وہی ہے اول, وہی ہے آخر, وہی ہے ظاہر, وہی ہے. لکھمی بد اولے آ بیٹھو, لکھمی بد اولے آ بیٹھو, تینو عاشق لوگ پہچان گے. لکھوار کہو آقا آنا بشروں, پر تینو جانن والے جان گے, تینو جانن والے جان گے. اللہ اللہ واہ واہ. اول رکھنے کی کیا مصلحت ہے؟ حضرت مرشد نمر عربی آپ کی الفتوحات المکیہ, ان کا پہلے کیوں بنایا؟ جتنے بندے بیٹھے ہو پلیٹھی نہ پتر چنگا لگنا ہے کہ نہیں؟ ماونی جی چیزاں بنڈل لگنی تو پلیٹھی نے پترا کی دو باری دینی, سارے کڑیاں جا کر ڈنڈ رولا بنے, امی تو پاپے نال بھو کر رہی ہے. اور وہ پہلا ہوتا ہے, اچھا لگتا ہے. اب رب کریم نے پہلا جو بنایا وہ اتنا حسین بنایا, اس کی تفسیر بن گیا کہ کنتو کنزم مخفیاں فاحببتو ان عرفا فخلقت الخلق, میں سراپا مخزن راز مدت رہا ہوں میں راز میں, تیرا شوق دید کشاں کشاں مجھے کھینچ لایا مجاز میں. ابھی وہ صاحب بیان کر دیا تھے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت کہ چودھویں رات کو سرکاری دو عالم الاسلام کے چہرہ مقدس کو دیکھا تو چاند بھر اس کے حسن کا غلبہ نظر آیا. حدیث کے اصل الفاظ پیش کرتا ہوں, کأن الکمرہ یجری فی وجہی, ایسا نہیں کہ غلبہ نظر آیا, واقعہ یہ ہے میں چاند کو دیکھتا ہوں, سرکار کو چہرے کو دیکھتا ہوں. سرکار کا چہرہ ظرف ہے, چاند مظروف ہے, چاند اس کے اندر نظر آتا ہے. معلومہ چاند کی کیپیسٹی چہرہ مصطفیٰ کے مقابلے میں کم ہے. ہر قوم راست راہ میر حسن علی سنجری, ہر قوم راست راہ دین و قبلہ گاہے, من قبلہ راست کر دم پر سمت کج کلاہے. خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی رحمت اللہ تعالی کے سلسلے کا درویش کہتا, ہر ہر قوم کا کوئی نہ کوئی قبلہ ہوتا ہے, ہر قوم کا کوئی نہ کوئی قبلہ. اس پر ایک بات ہوئی تفسیر روح المعانی, لِکُلِّم وِجْحَتُن هُوَ مُوَلِّيهَا. یاد رہے گی بات تو میں پوچھتا ہے, بالکل سہل ہے یہ, نہ بھی سمجھ آئی تھی تو کیا کہا اشرت انہوں نے کہا. وَلِکُلِّم وِجْحَتُن هُوَ مُوَلِّيهَا, ہر ایک کے لیے کوئی نہ کوئی جیت ہوتی ہے جس کی طرف وہ مڑتا ہے. اس جگہ صاحب روح المعانی سید محمود آلوسی بغدادی نقشبندی خالدی مجددی, یہ شیخ خالد کردی کے مرید تھے, بغداد کے رہنے والے ہیں. یہ حضرت شیخ خالد کردی حضرت امام ربانی مجدد ثانی شیخ احمد سرندی رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ تھے. یہ نقشبندی مجددی خالدی آلوسی ہے, انہوں نے اس پر بحث چھیڑی ہے. بڑی دلچسپ باتیں ہیں, کہتے ہیں کلیم بھی جادر ہوا مولی, ہر ایک کے لیے کوئی نہ کوئی قبلہ ہوتا ہے, ادھر مڑتا ہے. کہا یہ جو کلیہ ہے لفظ کل, یہ جس پر گنتی ایک دو تین کی ساتھ دکھاتی ہے وہ تو سارے اس میں آتے ہیں, اس میں ذات باری بھی آتا ہے. اس کا مطلب رب کا بھی کوئی قبلہ ہے, سمجھو بات. میں کہتا تو میں ڈرتا کہ پتہ نہیں کیا کہہ رہا ہوں. روح المعانی علماء دیوبند نے لکھا کہ اگر یہ تفسیر نہ لکھی گئی ہوتی تو تفسیر مفقود ہو چلی تھی. خاندان نقشبندیہ علیہ کے ایک عظیم پیش رو علم بردار عالم دین ہے اور صاحب دل اور صاحب مقام آدمی ہے, روحانی طور پر بھی معمولی آدمی نہیں, لیکن مذہب کے بارے میں جھگڑا ان کا. شافی ہیں کہ حنفی ہیں, واقعہ یہ کہ وہ شافی ہیں, لیکن اس کی تفصیل بعد میں کہ بھائی عرض کروں گا کہ وہ حنفی کیوں مشہور ہو گئے.
انہوں نے فاتحہ خلف الامام کا رد لکھا ہے. ایک اور تو مولانا محمد شفیع صاحب ڈسکے والے وہ اس پر لکھ رہے تھے فاتحہ خلف الامام پر تو قربانی پیش کر رہے تھے. میں نے کہا جانتے ہیں ان کا مذہب کیا ہے؟ ان کا حنفی ہے. میں نے کہا حنفی نہیں ہے شافی. یہ ڈاکٹر محمد حسین صاحبی نے التفسیر والمفسرون جو لکھی ہے اس کو پڑھے تو ساری تفصیلات آپ کو مل جائیں. وہ کہتے ہیں کہ فرشتوں کا قبلہ بیت المعمور ہے, سابقہ امتوں کا قبلہ بیت المقدس شریف ہے, امت مسلمہ کا اور ابراہیم علیہ السلام کا قبلہ کعبہ شریف ہے, رب کا قبلہ کہتا ہے قبلہ کے معنی مرکز نظر, جہاں نظریں گڑی رہے ہیں کہ رب کی نظریں مدینے والے شہنشاہ کے چہرے پر گڑی رہتی ہے. ایسی کسی کتاب کا نام تو نہیں لیا جو نہ ملتی ہو, یا یو کے میں ملتی ہے وہ کتاب, علامہ سید محمود علوسی کی لکھی ہے. اس میں یہ بات کہی ہے کہ اللہ کا قبلہ سرکار کا چہرہ مصطفیٰ ہے. تو ہر قوم راست راہ دین قبلہ گاہ من قبلہ راست کر دم پر سمت کج کلا ہے. وہ چشتیوں ذرا سامنے ہو کے بیٹھو بھائی, میری بات سنو. آپ فرماتے کیا ہیں دیکھیں کیا مزاج ہے چشتی کا. کہتے خیز اے خطیب برخاں ہر خطبہ ایک داری رویش نگر چکی دے اب رون ماز گائے. او خطیب صاحب اٹھو جون سا کوئی خطبہ تمہیں یاد ہے پڑھو. کہا خطبے کے لیے کوئی تقریب چاہیے یا عید چاہیے یا جمعہ چاہیے یا استسقاء چاہیے؟ کہا خیز اے خطیب برخاں ہر خطبہ ایک داری تقریب بھی چاہیے اور جگہ بھی چاہیے. کہتے روح شنی گر چوئی دے ماز گار روح شنی گر چوئی دے اب رون ماز گائے. خطیب صاحب اٹھو جون صاحب بھی خطبہ تمہیں یاد ہے وہ پڑھ ڈالو, اس کا عید جیسا چہرہ بھی عید آفرین چہرہ بھی دیکھو اور اس کے ابرو جو ہے محراب نما یہ عیدگاہ بھی دیکھ لو. عید بھی موجود ہے عیدگاہ بھی موجود ہے. اور جبریل امین معراج کی رات خیز ہے خطیب بھر ہر خطبہ ایک داری بیت المقدس میں جا کر کے پہنچے. انبیاء و مرسلین آگے جذبا فرما ہے انتظار کر رہے ہیں. اس جگہ یہ بات جچتی ہے کہ نہیں کہ خیز اے خطیب برخا داری روح یش نگر چوئی اب روح نے ماز گاہے ماز گاہے. خواجہ گوڑوی رحمت اللہ کی بات اس موقع پہ فٹ بیٹھتی ہے. سبحان اللہ ما بات کو سمجھنے کے بعد نعرے مارے پہلی نہیں بات تخمین ہو جائے. سبحان اللہ ما احسن کا ما اکمل کا ما اجمل کا کتے میرے علی کتے تیری سنا گستاخ کیا کتے جا لڑیا. جو مدرسین حضرات ہیں علماء کرام ان کی خدمت عالیہ میں عرض کروں گا, جس وقت کوئی معنی صفتی ادا کرنا چاہیں نفس ثبوت مراد ہو تو آپ کو صفت مشبہ استعمال کرنا ہوگا. اگر کسی چیز کا حدوث ثابت کرنا ہو تو اس میں فاعل استعمال کرنا ہوگا. اگر لغوی معنی میں شدت اور زور پیدا کرنا مبالغہ استعمال کرنا پڑے گا. اور اگر مقابلتاً زیادتی استعمال کرنا ہو آپ کو اس میں تفضیل استعمال کرنا پڑے گا. جس وقت آپ کا شعور دم توڑ جائے تعبیر کے میدان میں اس جگہ فعل تعجب استعمال ہوتا ہے.
خواجہ گولوی رحمۃ اللہ جو ثابت ہو سیارہ کے گردش و سکون کو ماپنے والا ہے، اس نے مصطفیٰ پر جب نگاہ پڑی کہہ دے سبحان اللہ ما احسن کا ما اجمل کا ما اکمل کا، خواجہ گولوی کا شعور اور آپ کی بصیرت اگر اس کا فیصلہ کر پاتی کہ تیرے حسن کی تعبیر کیا ہے، صفت مشبہ استعمال کرتا، صفت مشبہ تیرے وزن کو نہیں اٹھاتا، اور اگر حدوث ثابت کرنا چاہتا اس میں فائل استعمال کرتا مگر اس میں فائل تیرے وزن کو نہیں اٹھاتا، اگر مقابلتن زیادتی ظاہر کرنا چاہتا اس میں تفضیل استعمال کرتا وہ وزن نہیں اٹھا رہا، اب میں کہتا ہوں میرا شعور دم توڑ گیا سبحان اللہ ما جیسے کہ نبی کھڑے تعریف کر رہے ہیں، رسول کھڑے تعریف کر رہے ہیں، مرزا قادیانی کیا ہے، بیڑے سی بڑے دانت بھی کلے تڑائی تو نسی کچھ بیل بھی گھبرا کے بھاگ جائیں، ایسا آدمی نبی ہو سکتا ہے؟ حضرت علامہ بدر الدین عینی آپ کی کتاب امدد القاری شرح بخاری، بخاری کی جلد 25 جلدوں میں لکھی ہوئی کتاب ہے کیفا بدل بھئی، اس کی تفسیر وہ لکھتے ہیں کہتے ہیں کوئی نبی بھی بدصورت نہیں آیا، تو اے نبی دے صورت پیڑی، کہتے ہیں چونکہ حسن صورت کو قبول پیغام میں دخل ہے، مرزا جی کے جھوٹا ہونے کے لیے بھی یہ بڑا واضح ثبوت ہے، حسن صورت کو قبول پیغام میں دخل ہے، اس لیے جب بھی کبھی جبریل امی کو حکم ہوتا کہ صورت انسانی میں جاؤ تو حکم ہوتا دیا کلبی کی شکل میں جاؤ، عرب سوسائٹی میں سب سے زیادہ خوبصورت وہ آدمی تھا، کہا کہ تم ان کی شکل بنا کے جاؤ، کیوں جب تم جاؤ گے تیری صورت پیاری نظر آئے گی تو تیری صورت سے میرا یار متاثر ہوگا، پھر محبت سے تیرے پیغام کو قبول کر لے گا، اس کا مقصد یہ ہے کہ پروردگار عالم نے کسی بدصورت کے ذریعے سے پیغام پہنچانا پسند نہیں کیا تو کسی بدصورت کو رسول بنا کے بھیجنا کیسے، جماعت علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ کا فوٹو دیکھا مزہ آ جاتا ہے کہ نہیں، سید پیر میر علی شاہ صاحب گولوی رحمۃ اللہ کا فوٹو میں نے ایک مرتبہ لال موسے میں دیکھا تو مجھے بہت پیارا ہے، وہ کہنے لگا میں آپ کو دے دوں، میں نے کہا یار یہ برا لگتا ہے کہ تو نے پیار سے رکھا ہوا ہے، لیکن ایک آخری ملاقات تھی جو سدا یاد رہی، ایسا حسین آدمی پھر کوئی دیکھنے میں نہیں آیا، جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں ان کو دیکھو تو مزہ آ جاتا ہے، تو اللہ کا نبی ہو تو وہ ایسا بدصورت ہو، وہ فرما رہے تھے کہ وہ اللہ کے پاک بندے ہوتے ہیں، لفظ پاک استعمال کرتے وقت ایک اور بات سمجھ میں میری آئی ہے، وہ کیا حضور علیہ السلام مشکات شریف کے اندر حدیث موجود ہے کہ جس وقت ملک الموت کی ڈیوٹی لگی جا کے مٹیاں اٹھا کے لاؤ تاکہ بندہ تیار کرے، اس وقت ملک الموت سے پہلے کئی فرشتے گئے، اس کا ذکر امام عبد الکریم سارستانی نے کتاب البلال والنہال کے اندر بھی ذکر کیا ہے، وہ کہتے ہیں مٹیاں اٹھانے لگے تو آگے زمین چیخی دھاڑی کہ وہ مجھے لے جا رہے ہو، آدمی گناہ کرے گا جہنم میں جائے گا تو انسان کے واسطے سے مجھے بھی جہنم میں جانا پڑے گا، مہربانی کرو مجھے چھوڑ جاؤ، چھوڑ کے آ جاتے، جناب ملک الموت کی ڈیوٹی لگی کتوں جا کے لے آؤ، جب گئے زمین چیخی دھاڑی کے وجہ نہ لے جاؤ، بندہ گناہ کرے گا اس کے گناہوں کی وجہ سے مجھے جہنم میں جانا پڑے گا، انہوں نے کہا بتاؤ تیری مانو کہ رب کی مانو، رب کہتا ہے کہ تو لے کے آ، اب میں نہیں جانتا کہ تجھے جائے گی جہنم میں یا نہیں جائے گی، جب مٹی لے کے آ گئے تو اللہ نے کہا کہ اب اس سلیکشن میں تیری سلیکشن ہو گئی ہے، اس کمیشن کے لیے تو فٹ ہے، کل مارنے کے لیے بھیجے تو ماں روئے بہنیں روئے تو دور ہوتی کو دیکھ کے چھوڑ کے آ جائے، اس لیے اب مارنے کا کام بھی تیرا ہی ہے، لیکن فرشتے نے اس ساتھ ایک وعدہ کیا، وعدہ کیا کہ میں مٹی لے جا رہا ہوں، لیکن بندہ کہیں بھی ہوگا مرنے کے وقت تیرے حوالے کروں گا کہ یہ رہی وہ مٹی، لیکن نبیوں نے کہا ہم کو عام لوگ ہیں کہ تو لے کے جائے گا، نہیں ہم اپنی مٹی خود وہاں لے جائیں گے جہاں سے ہمارا خمیر لیا گیا، ہم اپنی مٹی خود وہاں لے جائیں گے جہاں سے ہمارا خمیر لیا گیا، یہی وجہ ہے کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے جنازے اٹھا کے لے جایا نہیں کرتے، کیوں کہ جہاں کا ان کا خمیر ہوتا ہے وہی ان کی موتیں واقع ہوتی ہیں، اب مرزا جی کا وقت آیا،
میں ایک اور پرنسپل پہلے سمجھ لو کہ جس وقت نبی کی جان نکالی جاتی ہے, مسلم شریف کے اندر بھی حدیث موجود ہے, بخاری کے اندر بھی موجود ہے, دونوں جگہ راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ, سنی سنائی بات نہیں کرتے, پڑھائی ہوئی بات کرتے ہو, یہ خود پڑھائی ہے. جناب ملک الموت نے آ کر کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جان نکالنا چاہی, یہ بات تو آپ نے اتنی مرتبہ سنی ہوگی جتنے آپ نے سر کے بال ہیں, لیکن اگلی باتیں جو وہ گہرا پانی ہے, جب میں بات کروں گا تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں, ابھی عشق کے امتحان اور بھی. جب جان نکالی تو ایک تھپڑ مارا, آنکھ باہر آ گئی, ایک مسئلہ تو یہ واضح ہو گیا جو کہتے ہیں نور سے تو سرکار زخمی کیوں ہوئے, ملک الموت نور ہے تو زخمی کیوں ہوا, اس کا جواب تم دے دو اپنے نبی کے زخمی ہونے کی فلسفی میں یاد کر دیتا. اچھا بھائی وہاں تھپڑ کیوں مارا, کا بغیر اجازت کے جان نکالی. اب اس کا فیصلہ کس نے ہوگا؟ رب کی بارگاہ میں جب وہ حاضر ہوئے تو عرض کرنے کے مولا کریم تیرے موسیٰ نے, ہاں مولا کریم ارسلتا الی من یکرہ الموت, مولا کریم اس کی طرف تو نے مجھے بھیجا جو موت کو اچھا نہیں سمجھتا. سوال لیکن رب نے یہ نہیں کہا کہ اسے ایکسپلینیشن کال کریں گے, اس سے پوچھے کہ تم نے کیوں ایسا کیا ہے. ایکسپلینیشن کال کرنے کا پرنسپل کیا ہے؟ جب کوئی آؤٹ آف جورسڈکشن پاور کو ایکسرسائز کرے اس وقت پوچھ ہوتی ہے, جب اپنے حدود اختیار کے اندر اپنے اختیار کا استعمال کرے پھر پوچھ نہیں ہوتی. معلومہ ملک الموت نبی کی بارگاہ میں بغیر اس کی اجازت کے جان نکالنا چاہے, نبی کی جورسڈکشن میں آ کے مار کے تھپڑ اس کے آنکھ نکالنا. پھر مارنے والا بندہ ہے جس کی آنکھ نکلی ہے وہ فرشتہ ہے, پہاڑ کو اٹھائے تو 100 میل کے فاصلے پر ایک دھکے سے پھینک دے, اس کے تھپڑ سے اس کی آنکھ نکلی کیوں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ فرشتے کے مقابلے میں نبی کی پاور زیادہ ہوتی ہے, اس لیے فرشتہ اس پاور کو کی مزاحمت نہ کر سکا, سہ نہ سکا. انور علی شاہ صاحب لولابی شیخ العزیز دیوبند, آپ کی فیض الباری شرح بخاری جلد اول صفحہ 60, اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جس طاقت کے ساتھ انہوں نے ملک الموت کو مارا تھا, یہ ملک الموت ہی تھا جو زندہ بچ گیا. اگر وہ مارتے زمین پر لندقت السماوات والارض, زمین پر تھپڑ مارتے زمین بھی پھٹ جاتی, آسمان بھی پھٹ جاتا. سمجھتے ہو نبی کے زور کا اندازہ ہوا؟ جی اتنا پتا چل گیا, اگلی باتیں نہیں کرتا, کافی تفصیلات ہیں اس میں اور دلچسپ ہے, مگر ختم نبوت سے متعلق نہیں, ختم نبوت سے متعلق یہ بات ہے. اچھا بھائی جان نکال لی ہے, یہ پوچھا تھا کہا پوچھا تو نہیں تھا, قبر تیری غلطی ہے, قبر کیا کہا؟ کہا جا کر اس سے پوچھ. کیا پوچھ؟ کہ اس طرح اس کے ایک بیل بنا کے لے جا, فرشتے کو بنا بیل. نبی کی جو بارگاہ خدا بندی میں پذیرائی ہے اس کا بھی اندازہ ہوا. ہاں اس کی پشت پر ہاتھ رکھوا, جب ہاتھ رکھے تو پوچھے وہ کس لیے رکھوائے, کہا یہ اس کے نیچے ہاتھ کے نیچے جتنے بال اتنے سال, میں یہ پوچھتا ہوں کہ جس وقت پہلے ملک الموت مارنے کے لیے آیا اس وقت آپ کی موت کا فیصلہ ہوا تھا کہ نہیں تھا؟ اگر نہ ہوتا تو آتا کیوں؟ اگر فیصلہ ہوا ہے تو ٹلا کیوں؟ معلومہ نبی کا بارگاہ خداوندی میں وہ پیار ہوتا ہے, وہ لاڈ ہوتا ہے, وہ ناز برداری ہوتی ہے کہ موت کے فیصلے بھی واپس لیے جا سکتے. ہاتھ آ کے رکھوایا, ہاتھ کے رکھوانا چاہا, ان کا اگر میں ہاتھ رکھوں گا تو کیا ہوگا؟ کہ جتنے ہاتھ کے نیچے بال آئیں گے اتنے سال دیں گے. کہ سم مہ, پھر کیا یہ مہ کون سی لغت ہے جی؟ ما استفامیہ ماجوز الاخر ہو, حالت وقفی میں اس کے ساتھ ہا لگانا واجب ہوتا ہے. یہ جتنے قرآ حضرات بیٹھے ہوئے نوٹ کرے, حسن ویلا کتاباں یاد کرنے سے لما کرتا لائتنی سے ٹورن دینے, کرتے تھے پھٹے ہونے سے.
باقہ ماہائے وقفی واجب استل حاکب ہے, باقہ ماہائے وقفی واجب استل حاکب ہے, با الامو ربالیہ حمزار و الساقب ہے. جب ما استفام کا ہو آخر اس کا الف کٹا ہوا ہو وقف کرے تو حال گانی والے قسم اما پھر کیا ہوگا قسم الموت. تو کہا وہ جتنے بال آئے آپ کے نیچے ہاتھ کے نیچے گنتی میں اتنے سال گزرنے کے بعد پھر موت ہوگی. انہوں نے کہا یار کڑی کڑی پٹ چپٹا کر سین اونی مارے گی. اتنا طول عمل کرنے کی کیا ضرورت ہے بیمار میں. لیکن یہ تو پتا چلا کہ نبی سے پوچھے بغیر موت واقع نہیں ہوتی. اب مرزا جی کی نبوت پر خدا کی لعنت. لعنت برکا دیا, سب کے لعنت برکا دیا. اب مرزا جی سے پھر پوچھا ہوگا یا نہیں پوچھا. اب فیصلے دو ہونے ہیں. اگر وہ نبی سمجھتے ہیں تو جہاں مرا ہے وہاں اس کا خمیر ہے, وہاں کا اس کا خمیر ہے, اس کو وہیں دفن کریں جہاں کا اس کا خمیر ہے. یا پوچھا ہوگا یا نہیں پوچھا ہوگا. اگر نہیں پوچھا ہوا ہوگا تو متفول مطلوب جھوٹا ہے, نبی سے پوچھے بغیر جان نہیں نکالتا. اور اگر پوچھا ہے تو وہ وہاں مرنے پر راضی ہو گیا تو سرکار کی تعلیمات کے مطابق پتا چلا نبی کا جہاں کا خمیر ہوتا ہے وہیں اس کی موت واقع ہوتی ہے. معلومہ مرزا جی کا خمیر بیت الخلا کا تھا. اب جتنے ملون ان کے ماننے والے ان سے کہیں گے کہ جا کے بیت الخلا کو سلام کیا کرو. اب وقت اختتام پذیر ہو رہا ہے. هو الاول والآخر, وہ اول بھی ہیں وہ آخر بھی ہیں. اور ترمذی شریف کی حدیث حضرت ابو ہریرہ راوی, تمام انبیاء سے خلق میں میں اول ہوں, تمام انبیاء سے بعثت میں میں آخر ہوں. تب مرزا جی کدھر نظر آتے ہیں؟ مرزا جی رسوائی ٹوائلٹ کے کہیں نظر نہیں آتے ہیں. اور ٹوائلٹ کی تفسیر آپ کو پتہ چل گئی ہے. اگر میرے پاس وقت ہوتا تو میں اور بھی کچھ گزارشات پیش کرتا, لیکن اب وہ حضرت نے جو بتایا ہے وقت, سید پیر جماعت علی شاہ صاحب محدث علی پوری رحمۃ اللہ علیہ کی دینی خدمات کا جو انہوں نے ذکر کیا ہے بجا طور پر, انہوں نے ان کے کار تجدید میں جس کو میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ پاکستان کا وجود یہ مجدد علی پوری کے کار تجدید کی یادگار ہے. عالم اسلام میں مجدد کا موضوع گفتگو ہوتا ہے فتنہ کبریٰ, تو تاریخ اسلامی میں مرزے جیسا فتنہ کبریٰ تاریخ نہیں بتاتی کہ کوئی اور بھی ایسا گزرا ہے. کیوں؟ جتنے لوگوں نے نبوت کے دعوے کیے بیچارے بھوکے مصائب اور مشکلات کے مارے ہوئے. ایک آدمی نے دعویٰ کیا کہ میں نبی ہوں, بادشاہ کے سامنے پیش ہوا تو اس کی تنابیں کھینچی ہوئی دیکھ کے کہتے ہیں یہ تو بھوکا نظر آتا ہے, اس کو کچن میں بند کرو, دو چار دن کھا پی کے ترو توش میں آئے تو پھر اس سے بات کرتے ہیں. جب اس کو کچن سے نکال کے بات کی, انہوں نے کہا کوئی وہی ہوئی ہے اس عرصے میں؟ انہوں نے کہا ابھی ایک ہو کے فارغ ہوئی ہے. انہوں نے کیا ہوئی ہے؟ انہوں نے کہا یا یو نبیو باورچی خانے میں چی رہی ہوگی. جتنے لوگ اسے غرض کرتے ہیں کوئی مصیبت کے مارے ہوئے لوگوں کے سامنے اپنی عزت بنانے کے لیے جھوٹ موٹ کرتے رہے, لیکن جس حکومت پر سورج غروب نہیں ہوتا تھا ان کا یہ فرزند ارجمن تھا, پیلوٹی کا بیٹا تھا ان کا, اس کے سہارے پر اس نے دعویٰ کیا تھا. جس آدمی نے اس کے گریبان پر ہاتھ رکھنا تھا اس آدمی نے پوری دنیا کی سب سے بڑی طاقت جو تھی اس کے ساتھ مزاحم ہونا تھا, یہ سب سے بڑا فتنہ تھا. اس فتنے کو گرا کے خواجہ گولوی رحمۃ اللہ کی ذات پاک نے اپنے مجددیت کا سکہ بٹھا کے رکھ دیا, اور آپ کا پاکستان ملک آپ سے دو ٹکڑے ہوا ہے. لیکن جو محدث علی پوری نے بنوایا تھا اس میں بنگال بھی شامل تھا, اور اتنا بڑا ملک عباسیہ کے دور کے بعد یا مغلوں کے دور کے بعد اتنا بڑا اسلامی ملک نہیں تھا. لیکن عباسیہ کا دور ہو تو یا مغلوں کا دور ہو تو اسلام کے نام پر نہ عباسیہ کا دور تھا اور نہ ہی مغلوں کا دور تھا, ان کا نام تھا خلافت عباسیہ اور ان کا نام تھا سلطنت مغلیہ, جس کا نام
پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. اس کے رگوں میں حضرت محدث علی پوری مجدد علی پوری کا خون ملتا ہے. تو آج اس جگہ بڑی خوبصورت یادگار ہے کہ سالانہ کانفرنس یہاں ہوتی ہے اور ان کے خاندان کا صاحبزادہ ہر سال فراق دلی سے لنگر پیش کرتا ہے. اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں دیکھنا اور کیا کیا حالات خوشگوار دنیا میں سامنے آتے ہیں.